نابالغ بچہ بچی کی نماز جنازہ کی دعا کیا ہے اور ساتھ میں بالغ مرد عورت کی نماز جنازہ کی دعا بھی بتا دیں؟ جزاکم اللہ خیر۔ دیکھیں، بالغ مرد اور عورت کی نماز جنازہ کی دعا یہ ہے جو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانثانا، اللہم من احییته منا فأحیه علی الاسلام ومن توفیته منا فتوفه علی الایمان۔ اور اسی طریقے سے نابالغ بچے کی دعا، اللہم اجعله لنا فرطا واجعله لنا اجرا وذخرا واجعله لنا شافعا ومشفعا۔ اسی طریقے سے نابالغ بچی کی دعا، اللہم اجعلها لنا فرطا واجعلها لنا اجرا وذخرا واجعلها لنا شافعة ومشفعة۔ یہ تین دعائیں آپ کے سامنے میں نے پیش کی ہیں۔ بالغ مرد اور عورت کی ایک ہی دعا ہے نماز جنازہ کی، البتہ نابالغ بچی اور بچے کی الگ الگ ہے۔ وہ اس طرح سے آپ سمجھ سکتے ہیں، نابالغ بچی کی دعا اللہم اجعلها لنا، آخر میں تاؤں بھی لگ جائے گا۔ اسی طریقے سے نابالغ بچے کی دعا اللہم اجعلہ لنا، حالنا نہیں آئے گا۔ اور اسی طریقے سے وجعلہ لنا اجرا وذخرا وجعلہ لنا شافعا ہے، اور وہاں نابالغ بچے کے لیے شافعتا ہے۔ یعنی یہ جو تا کا اضافہ ہے یہ مؤنث کی لیے پہچان کے لیے عربی میں یہ آتا ہے، جو جس بھائی نے عربی پڑھی ہوئی کی ان کو سمجھ آ جائے گا۔ جزاکم اللہ خیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔